هندوستان زنده باد، هندوستان زنده باد، هندوستان زنده باد، اول هندوستان زنده باد. لمبيا لمبيا او گھر اج پردیسی جے تیری میری ایک زندگی او گھر اج پردیسی کہ تیری میری ایک زندگی میں نکلا او گڈی لے کے میں نکلا او گڈی لے کے او رستے پر او سڑک میں موڑ آیا میں تھک چھڑایا اجازت بھی نہیں باقی یہ بتا کی محبت ہے جناب پوچھ کے اور سلوات کی ہے بتا تو محبت کرنے والی آباد کی ہے جہاں سے اچھا ہر دوستا ہمارا ہم کل بلے ہیں اس کی یہ گرفتا ہمارا کچھ تو اس کے ساتھ پیار ہو جائے تو وہی پکچر جو آپ لوگوں نے وہ پیار کو دیکھا اور آپ کے
دلوں میں بیٹھ چکا ہے اور ہر آدمی ہر عورت یہ سوچتی ہے کہ جب میں تارا ہوں تو یہ میری سکینہ ہے اور پھر آپ نے دیکھا تارا اپنے پریوار کے لیے کوئی زلت نہیں چھوڑتا یہاں جو ہو پریوار کو ہمیشہ ایک پروٹیکٹ کر کے رکھتا ہے اور وہی آپ سب لوگ چاہتے ہیں اور اس لیے آپ لوگ جب ہم یہ کردار فلموں میں پلے کرتے ہیں آپ کنیکٹ ہوتے ہیں اور آپ کو اچھا لگتا ہے بس اسی طرح سے میں امید رکھتا ہوں کہ میں اس طرح کے سنیما کروں جو آپ سب کو اکٹھا رکھے اور جوڑ کے رکھے اور آج کی جنریشن کو اچھی اچھی چیزیں دے تاکہ وہ اپنے دیش کا نام اوپر اٹھاتے رہے ہمیشہ آپ کا پریوار اس آپ کی فیملی جو ہے وہی ایک دیش ہے پھر سب اکٹھے ہو کے پورے الگ الگ اسٹیٹوں سے ہم سب ایک ہو جاتے ہیں اس لیے ہم سب ایک ہی پریوار ہیں تھینک یو ویری مچ ہندوستان اور اسی بار میں چاہوں گا آپ میرے ساتھ جڑیے اور کہیے ہندوستان سٹیڈیم میں کھڑے رہنے کے بعد جلد سے جلد اسٹیڈیم کو حاصل کر رہے ہیں. دھنیہ واد.